السلام علیکم ویورز، میرا نام ہے شہزاد اور آپ دیکھ رہے ہیں ملیار ویلوگز۔ ویورز، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں تاکہ ہماری نئی آنی والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ویورز، آج میں آیا ہوں نانگا بابا کے مزار پہ آیا ہوں۔ ویورز، یہ نانگا بابا کا مزار ہے، یہ اکبر پورہ روڈ پہ مزار ہے نانگا بابا کا۔ تو آج میں آپ کو نانگا بابا کا مزار کے ایک کہ ہم نے آپ کو نانگا بابا کے مزار کی زیارت کرا دی ہے۔ تو ہم اپنی ویڈیو کو اس جگہ پہ اختتام کرتے ہیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔